मसीह में आप सबकी सलामती हो। शुक्र चाहते हैं उसके पाक रूह का और उसके कलाम अक़दस का, जिसके वसीले से हम कलाम की खिदमत में कोशा पाकोशा कायम रहते हैं, ताकि उस खालिक का दिल से रूह से शुक्र अदा करें जो हमें मौके फराहम करता है हमारी ज़िंदगी में, ताकि हम रूह के फलों में बढ़ते रहें। आज का दिन खुदावंद यीशु मसीह के जीवने की निस्बत से हम आसमान पर उठाए जाने की निस्बत से बात करना चाहते हैं। यीशु मसीह का आसमान पर उठाया जाना, ईद सौर। अभी हमने पौलुस रसूल का खत रसूलों के अमाल, उसका पहला बाब, उसकी दूसरी आयत से लेकर 11वीं आयत तक हमने खुदा की तलावत की। आइए एक दफ़ा फिर इसकी तलावत करते हैं मिलकर। उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था, रूह कुद्दस के वसीले से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा ज़हर भी किया। चनाचा वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा, और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम में ठहर बाहर ना छोड़ो, बल्कि बाप उस वादे के पूरा होने के मुंतज़र रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे क्या कर चुके हो, सुन चुके हो। क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। पास उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि ऐ खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इस्राएल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर उनके देखते ही देखते ऊपर उठा लिया गया, और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे, तो देखो दो मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत अब से लेकर हमेशा तक ठहरे रहे। आमीन। अभी लाइट आ गई है तो मेरे अजीज बहनों भाइयों, यीशु के आसमान पर उठाए जाने के मतलब दीन मसीहत के साथ साथ गैर अक़वाम का जो नजरिया है वो हमसे मिलता जुलता नहीं। वो मानते जरूर है कि वो रूह खुदा है, वो खुदा का कलमा है, वो जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। ये बात वो मानते कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिया गया, मगर वो इस बात को नहीं मानते कि जो उठाया गया है वो मसलूब है। उसके बदन को कब्र में रखा गया और तीसरे दिन कब्र से वो जिंदा हुआ और वो 40 दिन जमीन पर रहा। जिसकी तस्दीक खुदा का कलाम करता है, इंसान नहीं करता, बल्कि कौन कहता? खुदा का कलाम उसकी तस्दीक करता है, और उनको 10 की मदद से ये कलाम लिखा गया। सोचने और समझने की बात है कि जो शख्स दुनिया में आता है, ना तो वो भागने के लिए आता है, ना वो गायब होने के लिए आता है, बल्कि वो अपनी खिदमत के लिए आता है। मगर ये जो शख्स आसमान पर उठाया गया है, या आम नबियों की तरह नबी नहीं है कि जिसको ज़मीन की तरफ भेजा गया हो, जो इंसानी नुत्फे से पैदा हुआ हो, और जिसको कलाम दिया गया हो कि ये तू कलाम बांट, मगर ये कलाम करने वाला है। ये मसीह मौद है, खुदा का कलमा है, खुदा का बेटा है, खुदा का पलोटा है। जो दुनिया के जो तस्वर हैं, जो दुनिया का तस्वर ईमान है मसीह यीशु के
رفع اما کے متعلق وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح جو ہے، پہلا نظریہ ان کا یہ کہ یسوع مسیح جب آخری وقت میں تکلیف کے وقت، دکھ کے وقت، مصیبت اور لاچاری کے وقت جب اپنے شاگردوں کے ساتھ باغ گتسمنی میں دعا کر رہے تھے، کیا کر رہے تھے؟ دعا کر رہے تھے، تو یسوع مسیح کے جو شاگرد ہیں ان میں سے ایک شاگرد یسوع کے ساتھ اس باغ میں موجود نہ تھا۔ باقی 11 شاگرد یسوع کے ساتھ، 12 حواری جو یسوع نے لیے تھے، جن کو اس نے چنا تھا اور جن سے وہ محبت کرتا تھا، جو شاگرد حواری یسوع سے محبت کرتے تھے، اس وقت بعد میں ان کے ساتھ وہ دعا کر رہا تھا۔ یہ ان کا نظریہ ہے۔ تو جو شاگرد ان کے ساتھ نہیں تھا وہ یہودا اکسیوتی تھا، جس نے رومی حکومت سے یا سپاہیوں جو اس وقت کے حکمرانوں سے کچھ پیسے لیے تھے اسے پکڑوانے کے۔ اس باغ کے جو درمیان میں ایک کیا تھا؟ گھر تھا، چھوٹا سا گھر تھا، یہاں پر وہ موجود تھے اور حواری جو ہے وہ بھی ان کے ساتھ تھے، اور جو یہودا اکسیوتی ہے وہ سپاہیوں کو لے کر یسوع کو پکڑوانے کے لیے آتا ہے۔ اور جب جیسے وہ یسوع کے نزدیک آتے ہیں تو یسوع کیا کرتا ہے؟ اپنی شکل بدل لیتا ہے، غائب ہو جاتا ہے اور اپنی شکل یہودا اکسیوتی کو دے دیتے ہیں، اور یسوع جو ہے اس جھونپڑی سے اڑ جاتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں وہاں سے یسوع مسیح جو ہے وہ آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ ایک نظریہ یہ ہے، تو کیونکہ اسی نے شکل اپنی یہودا اکسیوتی کو دے دی تھی، پھر وہ جو رومی سپاہی تھے انہوں نے جان لیا کہ یہی یسوع، اور اسے پکڑا اور پکڑ کر لے گئے۔ اور دوسرا نظریہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ اس کے اندر خدا کا روح تھا، اور وہ کیا تھا کہ وہ جب صلیب پر تھا تو وہ غائب ہو گیا، اس کی روح نکل گئی اور وہ وہاں سے آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ یہ اس طرح کا ان کا نظریہ۔ ایک اور نظریہ ہے کہ جس کا حوالہ ہم نے پڑھا ہے کہ یسوع جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، وہ اپنے حواریوں کے ساتھ زیتون کے پہاڑ کے پاس جاتے ہیں اور پھر شاگرد اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ کیا تو بڑی دھند ہوتی ہے، کیا ہوتی؟ بڑی دھند ہوتی ہے، تو وہاں سے یسوع مسیح جو ہے وہ غائب ہو جاتے، اس پہاڑ کے پیچھے چلے جاتے ہیں، اور وہاں سے وہ چلتے آتے ہیں، کشمیر میں آ جاتے ہیں، وہاں آ کر وہ مر جاتے ہیں، وہاں ان کی کیا ہے؟ قبر ہے۔ اس طرح سے ہمارے جو غیر اقوام میں اس طرح کے نظریات پائے جاتے ہیں، مگر مسیحیت نے تمام نظریات کو کنڈیم کیا اور ان کے ہر سوال کا جواب ان کو دیا۔ مسیحیت جو ہے کسی کے نظریات پر کھڑی ہی نہیں ہوتی، بلکہ مسیحیت خود ایک نظریہ ایمان ہے، نظریہ فضل ہے اور نظریہ نجات۔ یسوع مسیح کسی کے تابع نہیں ہے، یسوع مسیح خود ایک ایسی ہستی ہے جو دنیا کا بنانے والا ہے، جو زندگی دینے والا ہے، جو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ دو باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو یسوع مسیح نے اپنی خدمت میں رکھی۔ بہت ساری باتوں سے بہتر ہے کہ دو باتیں اچھی تھی، اگر وہ سیکھ جائیں تو ہماری زندگی کے لیے بڑا ہی ایک اہم اور ایک کلیدی اور نجات کا کام کرتا ہے۔ خدا باپ کا یہ منصوبہ جو ہے اس نے بیٹے کے وسیلے سے پایا تکمیل کو پہنچا۔ پہلا منصوبہ کیا تھا؟ تخلیق کا، انسانیت کو بنایا جائے، حیوان ناطق کو بنایا جائے، چرند پرند کو بنایا جائے، اور کہا ہے اچھا۔ ہر چیز خدا نے اچھی اور بھلائی کے لیے بنائی، اور انسان کو بھی خدا نے بنایا اور اپنا روح اس کی زندگی میں بخشا، زندگی جاری۔ یہ منصوبہ تخلیق ہے، اور اس منصوبے کی تخلیق میں جو کام کرتا ہے وہ کون کرتا ہے؟ کلام کرتا ہے، کلمہ کرتا ہے، جو اپنے اندر معنی اور مفہوم رکھتا ہے۔ جس الفاظ کا کوئی معنی مفہوم نہیں ہوتا وہ کوئی کلمہ نہیں ہوتا۔ منہ سے نکلی بات کو کلمہ کہا جاتا ہے۔ باپ نے اپنے بیٹے کو دنیا میں اس لیے بھیجا تاکہ ان کے گناہوں کی کیا ہو سکے؟ مغفرت ہو سکے۔ خدا نے گناہ کو تخلیق نہیں کیا، گناہ ہماری اپنا یہ نالائکی ہے، حکم عدولی ہے، خدا کے خلاف چلنے سے، خدا کو حکم نہ ماننے سے گناہ جو ہے وہ کرمزی شکل اختیار کر۔
ایک ہماری شکل ہے جو خدا کی طرف سے ہے، اور ایک گناہ کی شکل ہے، وہ بھی ہماری شکلوں کے اوپر پابند ہے۔ دونوں شکلیں جو ہے، دونوں صورتیں جو ہے، وہ ہماری زندگیوں میں جو ہے یکساں طور پر مقبول ہوتی، ان کے یکساں طور پر وہ پروان چڑھتی رہتی، مگر ایک صورت نے، ایک شکل نے خدا کی بادشاہی کے وارث بننا ہے، اور وہ شکل صورت ہوگی جنہوں نے اپنے آپ کو برے کے لہو سے کیا ہوگا، دھویا، اپنے آپ کو پاک کیا ہوگا، اپنی شخصیت کو مسیح کی شخصیت کے ساتھ ملبس کیا ہوگا، کیونکہ مخلصی جو ہے بھیڑوں، مینڈوں اور بکریوں کی قربانیوں سے کبھی نہیں ملتی۔ اگر بھیڑ بکریوں کے مینڈوں سے قربانی ملتی رہتی تو خدا کو اپنے بیٹے کو دنیا میں بھیجنے کا کوئی منصوبہ نہ۔ کب تک بھیڑ بکریوں کا خون ذبح کرتے کرتے اپنے ہاتھ رکھتے پھر بھی گناہ میں رہتے، کوئی فائدہ نہ تھا۔ تو خدا نے اپنا منصوبہ نجات کو پایا تکمیل پہنچایا، کلی طور پر پایا تکمیل تک، ایک تکمیل ہے، ایک کلی تکمیل ہے۔ تو مسیح یسوع جو ہے یہ کلی تکمیل کا وہ منبع ہے، وہ شکل ہے، وہ صورت ہے، وہ ہستی ہے، وہ قدرت ہے، وہ عظمت ہے، وہ پیار ہے، جو اس کے وسیلے سے زمین پر ظاہر ہو۔ اگر کلمہ نہ ہوتا تو اس کی مہین محبت جو ہے اس سے ہم دور رہتے، ہم اس کے دور سے دور ہو جاتے، مگر خدا نے اپنے اس نور کو دنیا کے لیے نور فضا بنا کر دے دیا، تاکہ ہم اپنے مسک چہرے کو مسیح کے چہرے میں جو ہے ملبس کر سکیں، شامل کر سکیں، اور اس کے جیتنے کی کیا دے سکیں، گواہی دے سکیں۔ تو اس لیے جو ہماری گواہی ہے وہ اپنی طرف سے بنی بنائی باتوں پر محیط نہیں ہے، بلکہ ہم وہ گواہی رکھتے ہیں جو کلام ہمیں دیتا ہے، جو کلام ہمیں سکھاتا ہے، جس کلام میں ہم ہیں، اور جس کلام میں ہم زندہ ہے، جس کلام میں ہم بولتے ہیں، جس کلام میں ہم تیرتے ہیں، جس کلام میں ہم آگے بڑھتے ہیں، جس کلام کو لے کر ہم نے اس کی بادشاہی میں جانا ہے، وہ کلام ہے یسوع۔ تو میرے یسوع نے تمام بھیڑ بکریوں پھیلوں کی قربانیوں کو رد کر کے خود برا بن گیا، وہ خود صلیب پر چڑھ گیا، خود اس نے دکھ اٹھا لیے، خود اس نے اپنے آپ کو عزیز بنا لیا تاکہ ہماری مخلصی ہو جائے، اور یہ مخلصی ابدی ہو، یہ مخلصی بدن کی نہ ہو، بلکہ اس مخلصی کے اندر میرا بدن، میری روح، میری سوچ اور میری عقل شامل ہو، میری زندگی کا ایک حصہ خدا کا حصہ بن جائے، ایمان کا حصہ بن جائے۔ جب ہم یسوع کے حصے کی بات کرتے ہیں تو ہم ایمان کی بات کرتے ہیں کہ میری زندگی کا حصہ میرے ایمان کا حصہ بن جائے، کیونکہ میرا ایمان خداوند میں بولتا رہے، بڑھتا رہے، محبت میں قائم۔ یسوع مسیح تو 2000 سال پہلے آسمان پر چلے گئے، یسوع مسیح کا جی اٹھنا مہیب ہے، مگر اس کا زمین پر رہنا، اس خوف اور غم میں مبتلا روحوں کو پھر سے تر و تازہ کرنا، اپنے حواریوں کو ایک ایسی ذمہ داری سونپنی تھی جو یسوع مسیح نے ابھی جاری اور ساری رکھی ہوئی تھی، اور یسوع نہیں چاہتا تھا کہ وہ ذمہ داری جو ہے وہ ماں یہودیوں میں رہے، بلکہ یسوع چاہتا تھا اب وہ ذمہ داری، اب وہ کلام، اب وہ ارشاد، اب وہ محبت، اب وہ قدرت اور اس کی جو عظمت ہے وہ دنیا کے کونے کونے تک پہنچے، تاکہ اس کے جو حواری ہے دنیا میں جائیں اور دنیا کو مسیح کی گواہ بنائیں، جس طرح میں اور آج یہاں پر بیٹھے گواہ۔ ہم پیدائشی مسیحی تو بننا چاہتے ہیں، مگر حقیقی مسیح کب بنے گے؟ حقیقی مسیح بننے کے لیے مسیح کی طرح آپ کو صلیب اٹھانی ہے، مسیح کی طرح آپ کو برداشت کرنا ہے، اور مسیح کی طرح ہمیں ایک دوسرے کو معاف بھی کرنا ہے۔ یہ بڑا ہی مشکل کام ہے، یہ سنانے والوں کے لیے بھی مشکل ہے اور سننے والوں کے لیے بھی مشکل ہے۔ یہی تو مسیحیت ہے، یہی تو میری مقصد ہے، یہی تو مسیح یسوع کی اصل تعلیم ہے۔ اس تعلیم کو ہم نے رد نہیں کرنا، بلکہ اس تعلیم پر ہم نے عمل پیرا رہنا۔ یہ میری اور آپ کی
خوش نصیبی ہے، یہ میری اور آپ کی جو ہے برکت ہے کہ مسیح ہم میں زندہ ہے۔ مسیح کیا ہے؟ ہم میں زندہ ہے اور زندہ رہنا چاہیے۔ اگر مسیح ہم میں زندہ ہے تو ہم بھی زندہ ہیں، اگر مسیح ہم میں مر گیا تو ہم بھی مر گئے۔ ہمیں اپنے مسیح میں ہمیشہ کیا کرنا رہنا چاہیے؟ زندہ رہنا چاہیے، اور اپنے بدن کو روز بروز مسیح میں دھوتے رہے۔ کیوں؟ مسیح نے جو کام کیا، اس نے 2 کام کیے زمین پر جو بڑے اہم۔ پہلا کام تھا کرنا، سرو کرنا۔ مسیح نے سرو کیا، اپنے حواریوں کے پاؤں دھو کے ہمیں دکھا دیا کہ مسیح نے اپنے آپ کو کتنا پست کیا۔ معاذ ہم کہ یسوع جی اٹھا، ہاں سب کہتے ہیں یسوع جی اٹھا ہے، غیر قوم بھی کہتے، ہم بھی کہتے ہیں کہ وہ جی اٹھا، وہ آسمان پر زندہ اٹھا لیا گیا۔ ہم بھی کہتے ہیں وہ مرا، وہ صلیب پر مرا، اسے قبر میں رکھا گیا، وہ 3 دن قبر میں رہا اور تیسرے دن وہ زندہ ہوا، پھر وہ 40 دن جلالی بدن میں رہا۔ یہ مسیحیوں کی گواہی ہے کہ وہ قبر میں اسے رکھا گیا، اس کا دفن کیا گیا، 50 سے مسالہ جات لگائے، پھر قبر کا منہ کھل گیا۔ جو بند کیا تھا رومی حکومت نے، جو سیل کیا گیا تھا، وہ پتھر لڑکا اور یسوع اس قبر سے باہر آ گیا۔ وہ پتھر لڑکا میرے لیے تاکہ میرے ایمان کا حصہ بنے، مسیح کے ایمان کا حصہ نہیں، یسوع کے ایمان کا حصہ نہیں۔ یسوع نے قبر کو کھول دیا، پتھر کو دور کر دیا تاکہ میں یسوع کو دیکھ سکوں، نزدیک سے دیکھ سکوں کہ یسوع قبر سے کیا ہے؟ زندہ ہے۔ اگر وہ قبر سے زندہ ہوا ہے پھر وہ جلالی بدن میں زندہ ہے۔ اب وہ پاک حالت میں، پہلے بھی پاک حالت میں، اب وہ جلالی حالت میں، وہ کہیں سے بھی گزر سکتا ہے، کہیں سے بھی جا سکتا ہے، اور وہ کسی کی قید میں نہیں۔ یسوع پہلے کسی کی قید میں تھا، اب بھی وہ کسی کی قید میں نہیں ہے۔ جب یسوع کسی کی قید میں نہیں ہے تو میں اور آپ کسی کی قید میں نہیں ہو سکتے، نہ انسانوں کی قید میں، نہ شیطان کی قید میں، نہ کسی اور کی قید میں۔ ہمیشہ مسیح میں زندہ ہی رہے اور زندہ خدا کی گواہی دیتے رہو۔ یسوع نے پہلا کام کیا کرنے کا، سرو کیا تھا، اور دوسرا کام کیا ٹیچنگ کا، پریچنگ کا، لوگوں کو تعلیم دی، لوگوں کے سوالات کا جواب دیا۔ اس لیے ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ہم جلدی آئے کچھ کریں۔ ہم جب کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کرنے کی کا ایمان ہمارے اندر جو ہے وہ ابھرتا ہے کہ میں کروں، میں چاہوں، میں یہ کام کر سکتا، میں جلدی جاؤں، میں چرچ کا دروازہ کھولوں، میں یہ کام کروں، میں لائٹس لمفلائن ٹھیک کروں۔ یہ بھی خدمت کا حصہ ہے۔ خدمت ایمان یہ نہیں ہے کچے کپڑے پالیں، اچھا میک اپ کا لیں اور آ کر چرچ میں بیٹھ جائے، بائبل ہمارے ہاتھ میں، یہ تو سارے مسیحی کرنے ہیں، مگر میں کیا کرتا ہوں وہ سمجھے۔ جو مسیح نے کیا کرا وہ میں نے کیا، جو مسیح نے سکھایا میں نے سیکھا۔ مسیح تو جی اٹھا، ہاں وہ جی اٹھا، مگر وہ جو کیا اس نے زمین پر جسم میں، تو وہ میں کر رہا ہوں کہ نہیں، وہ کریں۔ جب وہ کریں گے تو ہم مسیح کے ساتھ جی اٹھیں۔ مسیح نے سکھایا، مسیح نے شاگردوں کو تعلیم دی، ان کو اپنے ساتھ رکھا، پھر بھی جو شاگرد ہے ان کی زندگی میں یہ تجربہ نہیں آیا جو تجربہ میری اور آپ کی زندگی میں، کیونکہ صلیب کے نیچے شاگرد نہیں تھے سوائے ایک شاگرد، یہونا کا، جو صلیب کی دکھ تکلیف اس کی ماں نے دیکھی، اس شاگرد نے دیکھی، باقی حواریوں نے اس کا تجربہ نہیں کیا، اس لیے ان کے اندر خوف طاری رہا، مگر میرے خدا نے میرے اور آپ کا خوف کو اس نے دور کیا ہے۔ آج سے ہم اپنی زندگی کے اندر جو غم کا ہے، جو دکھ کا ہے، جو گناہ کا خوف ہے، اسے دور کریں اور مسیح میں اپنی لائف کو صرف کریں، جو اس کے جی اٹھنے کا گواہ بن جائے۔ پاس میں گلا پھاڑتے رہتے، چلاتے رہتے، کرتے وہی ہے جو ہمارے لیے اچھا ہوتا ہے۔ ہمیں کیا ضرورت ہے ہمارے کپڑوں کے اوپر مٹی لگے؟ کیا ضرورت ہے ہم آگے یہ کرسی کو صاف کریں؟ کیا ضرورت ہے کسی پنکھے کو بھی ہم آن کریں؟ یہ ہماری شان کے خلاف ہے، یہ مسیحیوں کی شان کے خلاف ہے، یہ صرف پاکستانی مسیحیوں کے شان کے خلاف ہے۔ جو میرے ساتھ ان سے پوچھے وہ کیا کرتے ہیں، جو وہ مسیح کے طالب بنے، جنہوں نے اپنے مسیح سے کرنا سیکھا ہے، سکھانا سیکھا، ان کی زندگیوں میں دیکھیں۔ ہم نے ایسے لوگوں کے نام دیکھے جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر دی مسیح کی،
हवारियों को देखो, मसीह के शागिर्दों को, वो मसीह में दलेरी जब उन्होंने हासिल की। देखिए यहाँ से हमें सबक मिलता है। और रसूलों के अमाल उसके पहला बाब में उस दिन तक जिसमें वो रसूलों को जिन्हें उसने चुना था, उन्हें उनका चुनाव किया था, क्या कि रूह कुद्दस के वसीले से हुक्म देकर उनको उठा गया और उसने दुख सहने के बहुत से सबूतों से अपने आप को क्या कि उन पर जिंदा सहन, वो भी खौफ में दबे हुए, हुक्मरानों के डर, खौफ, सलीब की अज़ियत कि हमारा मसीह तो पकड़ा गया, वो तो मर गया, अब क्या हो गया, कैसे करें। वो जब हमारे साथ हमारे लिए सब शांत था, फिर भी मसीह को सबूत देना पड़ा, उन पर ज़ाहिर होना पड़ा, उनके ईमान को मजबूत करने का करता रहा। जिस्म के हालत में भी, जलाल के हालत में भी, सलीब पर भी वो कलाम करता रहा। उसने अपनी मर्जी से कहा, बाप अपनी रूह तेरे हाथ में सौंपता। मसीह की को जान ले सकता था, हरगिज़ नहीं, मगर फिर भी उसने क्या किया, सरेंडर किया। मुझे जान लेने का भी इख्तियार है, देने का भी इख्तियार, ये इख्तियार मुहकम है। अगले चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें क्या करता रहा, नजर आता रहा और खुदा की बादशाही की बातें करता रहा। जब जिस्म में भी था तो बादशाही की बात, तौबा करो, आसमान की बादशाही क्या है, नजदीक है। जब जलाली बदल लिया तो फिर भी क्या बात की, तो खुदा की बादशाही की उनसे बातें कहता रहा और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर, ये बात खुदा ने किससे कही, हवारियों से कही, शागिर्दों से कही। वो एक बाला खाना में दरवाजा बंद करके बैठे हुए थे, तो यीशु मसीह उनके दरमियान आ गया और उनको कहा, उन पर ज़ाहिर किया, मगर उनमें से एक शागिर्द था जो वो ईमान न लाया। वो कौन था, तो उसने कहा जब तक उसके हाथों में क्या न कर लो, श्राप न, उसकी पसली में मैं अपनी उंगली ना डाल। दूसरे अपने आप को क्या कर दिया, जहर किया तुम। तो यीशु मसीह का मुबारक वो जो बगैर देखे ईमान है, तू तो देख कर ईमान लाया। इतनी बड़ी बात उसने कही कि तू देख कर ईमान लाया, वह मुबारक वो जो बगैर देखे क्या लाए हैं, ईमान लाए। तो यीशु ने कहा यरूशलेम से बाहर ना जाओ। बाप, उसने अपनी बात नहीं कही, उसने अपनी बात नहीं की, क्या कहा, बाप के उस वादे के क्या रहो, मुझसे रहो। यहां पर मसीह ने अपने बाप के नाम को क्या दिया है, जलाल दिया है। मुंतज़िर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके, मेरी ज़बान से, मेरे लबों से, मुझसे तुम क्या कर चुके, सुन चुके हो। क्योंकि यूहन्ना ने तो तुम्हें पानी से बपतिस्मा दिया, मगर थोड़े दिनों के बाद तुम क्या पाओगे, रूह कुद्दस की। यीशु को यहाँ पर यूहन्ना की बात करने की क्या जरूरत। आज भी तो हम बपतिस्मा वही ले रहे हैं जो यूहन्ना देता, मगर बात समझे, सब उस बात से बात करें कि यीशु ने ये बात आखिर शागिर्दों से क्यों कही, आज की कौम से क्यों कही, ये कलाम में क्यों दर्ज कि मेरे बाप के वादे के मुंतज़िर रहो, है। और दूसरी बात ये कही कि जिसका जिक्र तुम मुझसे, मेरी ज़ात से सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया है, मगर अब थोड़े दिनों के बाद तुम क्या पाओगे, रूह कुद्दस। जो यूहन्ना का बपतिस्मा है वो ज़हरी, गौर से सुनिए, यूहन्ना का जो बपतिस्मा क्या है, वो ज़हरी है और ये जिस्मानी है। ज़हरी भी है और जिस्मानी भी है, और ये दोनों है। जब हम अपने आप को खुदा के ज़हूर में शामिल नहीं करते तो हमारा जिस्म जो है वो कमजोरियों में रहता है। जब अपने जिस्म को खुदा के ज़हूर में मुलव्वस कर देते हैं तो हमारे जिस्म के अंदर एक कुव्वत निकलती है कि वो अपने गुनाहों का इकरार करती है। इकरार तौबा का अमल है। इसलिए इमाम रासुल इत्कार कलीसिया का रसूलों का अकीदा का क्या करती है, इकरार करती है, अपने तौबा का इकरार करती है, ताकि जब उन्हें रूह कुद्दस का बपतिस्मा मिले तो वो बातनी तौबा और रूहानी तौबा तैयार हो सके। यीशु अब शागिर्दों को बातनी तौबा और रूहानी तौबा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी देकर आसमान पहुंचाना चाहता है। और यीशु नहीं चाहता कि इस खिदमत में जब इनके सबूर सबू तो ये कमजोरी के आलम में रहे, बल्कि इनका जिस्मानी जिस्म
रूहानी सोच भी मजबूत हो जाए। जब इनको कलाम दूं तो ये उठाने वाले, करने वाले, बांटने वाले, मोहब्बत करने वाले, जिंदगी को कुर्बान करने वाले, दुखों को महसूस करने वाले बन जाए, जिस तरह मैंने इंसानियत के दुखों को महसूस किया। इसलिए ये खिदमत और इसके इख्तियार का बपतिस्मा। बस उन्होंने उन्होंने जमा होकर उससे पूछा, ऐ खुदावन, क्या तू इसी वक्त इसराइल को फिर बख्शेगा? हमें काले बड़े होते हैं, जैसे कोई कलाम करेगा ना, अगर किसी को कहता नबी मेरे पास इनविटेशन आया अमेरिका का, एप्लीकेशन जमा कराओ, सारे आज कितों वीजा लगेगा? अच्छा जी, कल की देखिए कि एप्लीकेशन इनविटेशन की बात, हम अगली बात करेंगे कितों लगेगा वीजा। तो यही हाल उस वक्त के लोगों का भी फौरी को उन्होंने क्या कर दिया, ऐ खुदा क्या इसी वक्त फिल फौर अपनी भाषा में अदा करेगा? तो मेरे मसीह की बात गौर से सुनो। उसने उनसे क्या कहा, इन वक्तों में यादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने इख्तियार में रखा। कुछ बातें मसीह के इख्तियार में, कुछ बातें बाप के इख्तियार में है। तो मसीह जमीन पर अपने बाप के इख्तियार के ताबेपन का जमीन पर आया है। तो वो यही बात कर रहा है, कुछ है इन मियादों का जानना क्या बाप के इख्तियार में, तुम्हारा काम नहीं। जो काम मेरे और आपके ज़िम्मे है उसको जानने की कोशिश करें। मगर आगे बरकत की बात लिख, जब रूह कुद्स तुम पर क्या होगा, नाज़िल हो, तो तुम क्या पाओगे, कुव्वत पाओगे। पढ़ते रहे, और यरूशलेम और तमाम यूदिया और समरिया बल्कि जमीन के इंतहा तक मेरे क्या होगे, हालेलुया। ये है रूह कुद्स का बपतिस्मा। जब रूह कुद्स मिलेगा तो तुम्हें क्या ठहरना है, एक कोने की तरफ बैठ जाना है, फिर तुमने कमजोर हो जाना, फिर दरवाजे बंद करने। यीशु ने बता दिया कि जब रूह कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम्हें एक अजीब सी कुव्वत मिलेगी। और कुव्वत उस क्या होगी कि तुम जो यहाँ डरे बाला खाने में ठिठुरे हुए हो, तुम यहाँ से निकलोगे, यरूशलेम से तुम निकलोगे, मेरे गवाह बनोगे, मेरे लोगों के लिए काम करोगे, मेरे लोगों की खिदमत करोगे, और तुम फिर यहूदिया से गुजरोगे। तमाम यहूदिया से तुम जो है सफर तय करते करते फिर सामरिया से होते हुए तुमने जमीन तक फैल जाना है। ये है उसके जी उठने का मफहूम, ये है उसकी कुदरत, ये है उसकी मोहब्बत कि तुमने तो यूहन्ना से बपतिस्मा पाया, मगर थोड़े दिनों के बाद तुम क्या पाओगे, रूह कुद्स से क्या पाओगे, बपतिस्मा। इसलिए मेरे बहनों भाई, अपनी जिंदगी में मसीह की कुव्वत को मसूल। अब ये नहीं कुव्वत मिल गई, चलो जी अब मैं लोगों को मारना शुरू कर, लोगों से मैं तलवार उठाना शुरू, नहीं। कुव्वत ये का मतलब दलेरी मिल गई। क्या मिल गई, दलेरी मिल गई। ईमान कलाम अय्या हो गया, ज़ाहिर हो गया। और आगे देखते फिर जीतने का, ये कहकर उनके कहा के देखते ही देखते, ये आखिरी कलाम था। तो NSB चाहे नाम सोचे, इसकी जो खिदमत है इस आयत के करीमा के इर्द गिर्द खिदमत घूमती है। हमारे जो लेट रेवल हो यंग थे, जब भी वो कलाम सुनाते थे, उनकी कलाम की तलावत यही होती थी। क्या होती थी, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाज़िल होगा, मर्दे खुदा मर्दे मजहर हमेशा इसी आयत से अपने कलाम का आगाज करते। बस वे सब जानते हैं, उन्होंने उनको देखा है और उनके देखते देखकर ऊपर उठा लिया गया, और बदली ने उसकी नजरों से क्या कर लिया, छुपा लिया। वही बात जो कैरकों में कहते, कुछ दूर के पहाड़ अपने हवारियों के साथ था, तो बड़ी क्या थी, आंधी भी थी, धुंध भी थी, और यीशु ने अपने आप को क्या करके छुपा लिया और उसके पहाड़ के पीछे चला गया, और वहां से बेचारा चलता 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 आके कश्मीर में मर गया। उन्होंने इतना मसीह को कमजोर बना दिया कि जो वहां से गया हो सकता है, उड़ सकता है, तो उसको फिर उस पहाड़ी के पीछे ही जाना था, फिर वहां से चलते चलते यही आना था। वो अकल समझ नहीं आती, कोई लिखने वाले की, बोलने वाले की कोई दनाई नजर नहीं आती। बात वो लिखो जिसके अंदर कोई ठोस दलाइल हो, उस बात का कोई फायदा नहीं जिसके अंदर दलाइल ना हो। जल्दी से आगे क्या लिखा, बदली ने उसकी नजरों से छुपा लिया, उसके जाते को जब आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे। कौन देख रहे थे, फरिश्ते, शकील हवारी क्या देख रहे थे, आसमान के यीशु को जाते देख रहे थे, और खुदा का क्या कर रहे थे, शुक्र कर रहे थे।
دیکھ رہے تھے تو دیکھو دو مرد سفید پوشاک پہنے ہوئے ان کے پاس کھڑے ہوئے کہنے لگے اے گلیلی مردو تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس آسمان سے اٹھائے گا اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے آسمان پر جاتے دیکھا۔ خداوند یسوع مسیح جب جی اٹھے تھے تو کتنے اور فرشتوں کا ذکر ہے؟ 2 کا۔ تو یہاں پر کتنے فرشتوں کا ذکر ہے؟ 2 کا۔ تو انہوں نے کیا کیوں پر کیا دیکھ رہے؟ تم نے یسوع کو جس طرح آسمان پر جاتے دیکھا اسی طرح آسمان سے آتے بھی دیکھو۔ آئیے آخری حوالہ کلام کو ختم کر میرے ساتھ نکالے لوکا رسول کی انجیل جلی اور اس کا 24 باب اور اس کی 50ویں آیت سے 53 آیت تک مل کے پڑھتے ہیں۔ پھر وہ انہیں بیتنیا کے سامنے تک باہر لے گیا اور اپنے ہاتھ اٹھا کر انہیں کیا دی؟ برکت۔ یسوع اپنے شاگردوں کو کہاں لے گیا؟ بیتنیا کے سامنے تک باہر لے گیا اور اپنے ہاتھ اٹھا کر انہیں کیا دی؟ برکت دی۔ جب انہیں برکت دے رہا تو ایسا وہ ان سے کیا ہو گیا؟ جدا ہو گیا اور آسمان کو اٹھایا گیا اور اس کو سجدہ کر کے بڑی خوشی سے یروشلم کو لوٹے اور ہر وقت ہیکل میں حاضر ہو کر خدا کی کیا کرتے؟ حمد کیا کرتے تھے۔ اب کوئی شخص کسی سے جدا ہوتا تو وہ کیا کرتے؟ دکھ کرتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، آنسو بہاتے، دانت پیستے، مگر یہاں پر شاگرد یسوع مسیح کے جانے کی جدائی میں، غم میں نہیں ہے، تکلیف میں نہیں ہے، کیونکہ یسوع نے ان پر برکت چاہی ہے۔ اور وہ خوشی سے کہاں لوٹے؟ یروشلم میں لوٹے اور ہیکل میں بیٹھ کر خدا کی جے جیکار کرے۔ تو ہم بھی خدا کے حضور کیا خدا کے حضور خدا کے ہیکل میں بیٹھے ہیں نا، تو خدا کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ خوشی۔ تو یہ کہ آسمان پر جانا کیا ہے؟ خوشی کا موقع ہے۔ کلام میں کو سننا خوشی کا موقع ہے، کلام کو قبول کرنا خوشی کا موقع ہے۔ خداوند آج سب کو آج کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، زوردار تالیاں۔